صاحب सरबराह पाकिस्तान मुस्लिम लीग ज़िया और पाकिस्तान मुस्लिम लीग पाकिस्तान की माजी की हुकूमतों का हिस्सा भी रहे हैं, वजीर भी रहे हैं, वफाकी वजीर मजहबी अमूर भी रहे हैं। इनके दौर में जो है वजारत मजहबी अमूर में बहुत सारी इन्होंने पाकिस्तानी हज्जाज को सहूलतें भी दी थी, लेकिन अब पाकिस्तान के हज्जाज जो हैं पिछले 2 साल से बड़े मसाइल का शिकार हैं। इस पर भी इनसे बात करेंगे। साहब एक चीज़ बताइएगा, जैसे दिफा पाकिस्तान कौंसिल में आप लोग सब मिलके पाकिस्तान के दिफा की बात करते हैं, पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें हो रही हैं। पाकिस्तान एक तरफ इंडिया जो है वो अफगानिस्तान के रास्ते बलूचिस्तान में जो साजिशें कर रहा है, लेकिन दूसरी तरफ हुकूमत जो है मोस्ट फेवरेट नेशन का दर्जा दे रही है। क्या समझते हैं मसला कश्मीर हल नहीं होता जब तक हमारा पानी का मसला हल नहीं होता, हम इंडिया के साथ इस तरह के ताल्लुकात जारी रख सकते हैं? देखिए, बड़े अफसोस और शर्म की बात है, और इसके लिए बहुत सी बैकडोर डिप्लोमेसी हो रही है। पाकिस्तान के लोगों को ब्रेन वॉश करने के लिए कोई फाख्ताएं उड़ा रहा है, कोई अमन की आशाएं उड़ा रहा है, कोई दूसरी काम कर रहा है। देखिए, मैं इस बात को बुरा नहीं समझता, लेकिन मैं ये कहता हूँ, देखें, अपने असूलों पे कॉम्प्रोमाइज नहीं, अमन की आशा वालों को तो अपना बिजनेस इंटरेस्ट है। नहीं, मैं ये कह रहा हूँ ना, एक एक जो मुआहदे हो रहे हैं यहाँ पर, जो एनजीओ के जरिए और जो कैरी लूगर बिल के लिए जो पैसा आया था, जी जी, उसमें से करोड़ों रुपया जो है वो बांटा जा रहा है। पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज के हेड जो है उनको दिया जा रहा है। इस तरह से आप के दोस्तों को, आपके जो मीडिया है उसको दिया जा रहा है कोई करने के लिए, ताकि लोगों को ब्रेन वॉश किया जाए, पाकिस्तान के लोगों को किया जाए। मैं देखिए ना, एक पहली बात तो ये है कि हम ने अब ये फैसला किया है कि 20 तारीख को इंशाल्लाह इस्लामाबाद में पार्लियामेंट हाउस के सामने एक बहुत बड़ा इज्तिमा होगा, हुकूमत को बावर करवाने के लिए कि अगर ये नेटो की सप्लाईज खोली गई और आवाम को और छोटा सा कॉम्प्रोमाइज हुआ। देखें, हमारी आज़ादी और खुद मुख्तारी की कीमत क्या लगा रहे हैं, $1000 कंटेनर का या $500 कंटेनर के। इतनी शर्म की बात है कि यही असला जो यहाँ पर आ रहा था, 2000 कंटेनर जो यहाँ पर गायब हुए, जो कि वजारत दाखिला जिसकी जिम्मेदार है, और क्योंकि उसी के नीचे 400 कंटेनर है, जहाँ सब 400 से ज्यादा कंटेनर गायब हुए। मैं वही कह रहा हूँ, जितने कंटेनर गायब हुए उसका असला किधर गया, उसके अंदर जो ये कम्युनिकेशन का इक्विपमेंट था वो किधर गया, उसके अंदर जो शराब आई है वो किधर गई, उससे पैसा किसने बनाया, पाकिस्तान के अंदर क्या क्या चीजें आई, कहाँ कहाँ पर दहशतगर्दी हुई। तो 20 तारीख को इंशाल्लाह जो इस्लामाबाद में इज्तिमा होगा वो भी तारीखी होगा, और फिर 27 तारीख को आज आपने जो बात की बलूचिस्तान के बारे में, कोई वहां पे नहीं जा रहा नाम से। अभी देखें, आशीष साहब ने कहा था, मुझे बड़ी खुशी हुई थी कि मैं बलूचिस्तान पे APC बुलाऊंगा, लेकिन नहीं बुलाई। तो आज दफाए पाकिस्तान ने, हमने कल जो अपनी सरप्राइज मीटिंग की उसमें हमने ये फैसला किया है कि 27 तारीख को इंशाल्लाह कोयटा के अंदर हम APC करेंगे। ठीक है। और उस APC के बाद हम तमाम, आज जमहूरी वतन पार्टी ने हमारे साथ शमूलियत की है। आज पाकिस्तान तरीके इंसाफ को भी एहसास हो गया कि ये दफाए पाकिस्तान की जो बात कर रहे हैं वो हक की बात कर रहे हैं, और आज उनका नुमाइंदा भी आया जो लाहौर के बाद से गायब हो गए थे, आज फिर दोबारा आए, और ये लोगों के आवाम के सामने कह दिया गया है। क्या वजह कि उनको भी कोई फोन कॉल तो नहीं आ गई थी कि जिनका साथ छोड़ दें अगर आपने इख्तियार लेना है तो? फोन कॉलें तो काफी उनको आई हैं, और दौरे भी कर रहे हैं आजकल अमेरिका के। देखें, हमारे ये तो अफसोस की बात है, जब तक आप जेन्युइन तरीके से नहीं आएंगे इख्तियार में, अगर भोंडे तरीके से इख्तियार में आएंगे और फिर अगर मक्के और मदीने की तरफ झुकने के बजाय अमेरिका के आगे झुक के आएंगे, बताइएगा, आपका भी सियासत में बहुत तजर्बा है, बहुत हर चीजों को पे गहरी नजर रखते हैं, क्या इमरान खान साहब बगैर अमरीकी आशीर्वाद के इख्तियार में आ सकते हैं? नहीं, इमरान खान ने, देखें, पाकिस्तान की सियासत के अंदर उसने मेहनत की है, इसको अप्रिशिएट करना है। नो डाउट, बहुत अच्छा लोगों को बाहर निकाला है, यूथ को बाहर निकाला है, और वो हुआ इसलिए कि पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा ये हुआ था, और ये कहना चाहिए हमें कि ऑपोजिशन थी कोई नहीं मुल्क के अंदर। यानी अगर सही ऑपोजिशन का किरदार अदा करती और ठोक बजा के करप्शन के खिलाफ, महंगाई के खिलाफ, इदारों की तबाही के खिलाफ, बेरोजगारी के खिलाफ, जो हमारे जो कारखाने बंद हो रहे थे उनके खिलाफ, जो इन्वेस्टमेंट यहाँ से मुल्क के बाहर जा रही है और जो डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान नहीं आ रही है, और जो नोट छापे, इनके खिलाफ आवाज उठाते, तो मैं समझता हूँ वो ऑपोजिशन का किरदार अदा करती। इतना बड़ा खिलाफ पैदा हो गया था, उसमें इमरान खान ने एक अच्छा कदम उठाया, और इसको अप्रिशिएट करना चाहिए। सही कि अब चाहे कोई लोग भी जो उसके साथ जा रहे हैं, ये उसकी मर्जी है कि किसको ले रहे हैं, किसको नहीं ले रहे, पाकिस्तान तरीके इंसाफ की मर्जी है, लेकिन एक ऑप्शन उन्होंने और एक चीज बहुत मुख्तसर बताइएगा कि एक तरफ तो वो वही सारे करप्ट अनासर जो बाजी में हुकूमतों का हिस्सा रहे, जिनका तुरा इम्तियाज ये है कि वो आने वाली इक़्तिदार में आने वाली पार्टी में शामिल हो, तो वो इमरान खान के साथ होंगे, तो क्या इमरान खान का जो एजेंडा है वो पाया तकमील तक पहुंच सकेगा? अब लगता तो नहीं है। शुरू में लोगों को बड़ी उम्मीदें थी जब लाहौर का जलसा हुआ था उसके बाद,
لیکن جب لائن لگ گئی اور ہر اس لٹی ہوئی پتنگ کو انہوں نے اپنی کبڈ کے اندر جمع کرنا شروع کر دیا اور انہی لوگوں کو لے لیا جو کہ ایک سٹیٹس کو کا حصہ رہے ہیں، تو پھر تبدیلی جو ہے وہ اس طرح آتی نہیں ہے. اور میں سمجھتا تبدیلی لانے کے لیے ایک دائیں بازو کا ایک الائنس بننا چاہیے اور انشاءاللہ وہ بنے گا آگے. ان کے جو امریکہ کے دورے ہیں ان کو کیسے دیکھتے ہیں کہ کیا امریکہ کے ساتھ ان کی بھی کوئی سیٹلمنٹ ڈیل ٹائپ کی کوئی چیز ہو جائے گی؟ نہیں دیکھیں، میں اس بات کا میں نہیں کہتا کہ ہوگی کہ نہیں، لیکن جہاں پہ بھی آپ کمپرومائز شروع کر دیں گے، جہاں پر بھی آپ جس پہ بات پہ کھڑے تھے، جس پہ لوگوں نے آپ کو ایک ساتھ دیا آپ کا، اگر اس سے آپ پھریں گے تو پھر آپ کا گراف جو ہے خود بخود ایک چیز بتائیے گا، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو ایک بوم آیا تھا عمران خان کا پاکستان میں، جو لاہور کے جلسے کے بعد پھر کراچی میں جلسہ، اس کے بعد اب کوئی وہ تھوڑا سا کم ہوتا جا رہا ہے بلکہ بہت زیادہ کم ہو گیا؟ دیکھیں، کوئی ایک چیز یہ ہوئی ہے کہ کاف لیگ جو ہے وہ تحریک انصاف میں کنورٹ ہو گئی. صحیح. کیونکہ وہی لوگ تھے جہاں پر سٹنگ ایم این اے ہیں، نون لیگ کے، پیپلز پارٹی کے، ان کے پاس کوئی اور چوائس نہیں ہے. وہ سارے وہاں پہلے نہیں جانا چاہتے تھے عمران خان کے پاس، لیکن جلسے کے بعد انہوں نے سب نے دوڑیں لگا دی اور سب کو لینا شروع کر دیا. اب تبدیلی لائیں گے کہ نہیں لائیں گے یہ دیکھنا پڑے گا کہ ان کا منشور ہے. وہی لوگ ان کے اب ایڈوائزر ہیں، ٹھیک ہے، جو پرویز الہی کے بھی ایڈوائزر تھے، جو شہباز شریف کے بھی ایڈوائزر تھے، جو مشرف کے بھی ایڈوائزر تھے، چاہے وہ ایگریکلچر میں تھے، چاہے وہ فائنانس میں تھے، چاہے وہ فورن افیئرز میں تھے. وہی اگر ان کے ایڈوائزر ہیں تو وہ سٹیٹس کو میں تھوڑا سا اب ٹاپک کو چینج کرتے ہیں. اب باتیں زرداری صاحب کی پالیٹکس کی طرف، جو پاکستان میں انہوں نے 4 سال پالیٹکس کی، ریکنسیلیشن کے نام پر جس طرح انہوں نے مفادات بانٹے، لوگوں میں مفادات تقسیم کیے، لوگوں کو اپنے ساتھ ملایا، اس پالیٹکس کو کیا کہیں گے؟ اور دوسری طرف یہ کہ جب وہ ایک شخص کورٹ میں پروو کرتا ہے کہ جی میں مینٹلی جو ہے ریٹائرڈ ہوں، مینٹلی دماغی طور پہ بیمار ہوں، کیا پاکستان کا آئین ایسے شخص کو اجازت دیتا ہے پریزیڈنٹ آف پاکستان بننے کا؟ اور اگر ایسا شخص پاکستان کا پریزیڈنٹ بن جاتا ہے تو ہمارے سیاستدانوں نے اس کے خلاف کوئی ریزسٹنس نہیں کی، آپ جیسے لوگ باہر نہیں نکلے، کیا وجہ تھی؟ میں نے وہ بتایا نا کہ اپوزیشن تھی نہیں ملک کے اندر، ٹھیک، اور جس طرح سے یہ معاہدہ ہوا، جس طرح سے کمپرومائزز ہوئے، جس طرح سے امریکہ نے مداخلت کی، وہ ساری چیزیں وکی لیکس کے ذریعے اور کونڈولیزا رائس کی اگر کتاب پڑھیں گے آپ تو آپ کو خود ہی بتائے گی کہ کیسے رات کو 2 بجے اٹھ کر میں نے ان کو ملانے کی کوشش کی. صحیح. اور جو اصل میں سمجھتا ہوں کہ اگر پیپلز پارٹی کو لے کر چلنا تھا اور جس طرح ڈفائی کر کے محترمہ بے نظیر آئی تھی، اس کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے. لیکن دیکھیں، آپ مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ میرے والد کا، میں تو کبھی ایسی پاور میں آیا نہیں یا وزیر رہا ہوں، اور جب بھی میں وزیر رہا ہوں اللہ کے فضل سے پہلا کمیشن ہم نے بنوایا، دوسرا شجاعت کمیشن ہم نے بنوایا پریشر ڈال کر، تیسرا جو جوڈیشل کمیشن بنا وہ ہم نے بنوایا نواز شریف کو یہ کہہ کر کہ ہم ساتھ نہیں چلیں گے. یہاں تو ایف آئی آر پتہ نہیں کٹی ہے کہ نہیں کٹی محترمہ بے نظیر کی. چور جو ہیں ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، قاتل ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ان کو پکڑ نہیں رہے. تو جب یہ کمپرومائز ہوں گے تو پھر آپ ان سے کیا ایکسپیکٹ کریں گے؟ آپ اجازت میں چاہوں گا کہ بہت آخر میں بہت مختصر بتائیے گا کہ پاکستان کا مستقبل کیسے دیکھتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں پاکستان کا مستقبل، کیونکہ اب امریکہ ایک پسپائی کے بعد وہاں سے بھاگ رہا ہے جی، اور بھاگتے بھاگتے وہ کوشش کرے گا کہ پاکستان کو نقصان پہنچائے. اسی لیے پاکستان کو مضبوط، پاکستان کو متحد رکھنے کی ضرورت ہے، جس کی ہم کوشش کر رہے ہیں. اس لیے ہم نے دیکھیں بلا تفریق سب کو، نواز شریف کو بھی اور پیپلز پارٹی کو بھی دعوت دی تھی شروع میں کہ آؤ اس میں دفاع پاکستان کونسل کے اندر آؤ. واحد جماعت تھی پاکستان کی جس نے کہا کہ نہیں بھائی ہماری مجبوری ہے، ہم نہیں آ سکتے. لیکن اس میں نواز شریف کو بھی پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے تھا، پی ایم ایل این کو کرنا چاہیے تھا. تحریک انصاف نے جس طرح باج وعدہ کیا کہ وہ عمران خان بھی اگلی دفعہ آئیں گے، میں سمجھتا ہوں یہ چیز ہے جو ہمیں چاہیے. اور جیسے ہی امریکہ یہاں سے جائے گا اور یہ نام نہاد جنگ اگر ختم ہوئے گی تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کے اندر جتنا پوٹینشیل ہے، پاکستان کے اندر جتنی ریسورسز اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں، پاکستان کا مستقبل اچھا ہے. پاکستان میں صرف یہ ہے کہ عوام پاکستان کی اگر پہچان لے کہ صحیح لیڈر کون سا ہے، ہم نے کس کو ووٹ دینا ہے، ہم نے کس کے پیچھے لگنا ہے. اب یہ ہے کہ مجبوراً بیچارے ایک سے ڈس کے دوسرے کی طرف جاتے ہیں، دوسرے ڈس کے تیسری طرف جاتے ہیں. جب عوام یہ سمجھ لیں گے جی کون ہمیں لیڈ کر سکتا ہے، اور ابھی تک مجھے کوئی نظر نہیں آ رہا کہ موجودہ لاٹ میں سے کوئی تبدیلی لانے والے ہیں، تو آئندہ پاکستان کا مستقبل میں سمجھتا ہوں کہ بہتر ہوگا. محمد اجاز الحق صاحب بہت شکریہ. ناظرین، یقیناً آپ نے اجاز الحق صاحب کی گفتگو سنی جس میں انہوں نے پاکستان کی سیاست کے حوالے سے بہت سارے انکشافات بھی کیے ہیں اور پاکستان کے مستقبل کے بارے میں بھی بتایا کہ اگر پاکستان کے عوام اٹھ کھڑے ہوئے
اور یہ اچھے لوگوں کو انہوں نے منتخب کیا تو یقیناً پاکستان کا مستقبل بہت بہتر ہوگا, بہت روشن ہوگا, جو ہم سب کی, ہمارے پورے پاکستان کے عوام کی خواہش ہے. لیکن چند مٹھی پر سیاستدانوں کی وجہ سے اور کرپٹ عناصر کی وجہ سے جو مافیا بن کر پاکستان کی سیاست پر قابض ہیں, ان کی وجہ سے پاکستان کو جو نقصانات پہنچ رہے ہیں, ہمیں دیکھنا ہوگا کہ ہمیں پاکستان کو کیسے بچانا ہوگا. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان میاں طارق کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.